Hey guys, Assalamu alaikum. This is Rabia and I'm going to talk about again Namal. Okay, so maybe ये दो तीन मैं इसकी वीडियोस बनाऊंगी. So I'm going to talk about the triangle of Haneen, Zumar and Saadi. और इसमें कहीं कहीं फारिस भी आ जाएगा, या हो सकता है मैं बस अपने सीन्स, फेवरेट सीन्स की बात कर रही हूँ. अभी मेरी आंखों में आंसू हैं क्योंकि मैं ये सीन पढ़ रही हूँ एंड आई डोंट नो कोई ऐसी किताब हो सकती है कि जब भी आप उस किताब में कुछ सीन पढ़ें और आपकी आंख में आंसू आएँ और आप कहें यार ये बस वो आपको इमोशनली टच कर जाए, यू नो. एंड आई थिंक नमल की ये बात है. जब भी मैं नमल को पढ़ती हूँ, जब मैंने नमल को पढ़ा है, मेरे जज्बात बहुत अजीब से होते हैं. मैं बहुत जज्बाती इमोशनल हो जाती हूँ एंड यू नो आई डोंट नो इफ़ यू गाइज फील द सेम वे. एंड आई एम सो ग्लैड निम्रा अहमद ने ये किताब लिखी क्योंकि ज़िंदगी में कुछ चीज़ें जो है ना मेरे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है. एंड आई थिंक नमल इज़ वन ऑफ दोज थिंग्स. यू नो कभी आपसे कोई पूछे कि आपको किन चीज़ों से डिफ़ाइन किया जाता है, तो आई थिंक नमल इज़ वन ऑफ द बुक्स दैट विल डिफ़ाइन मी ऑल्सो. आप अपनी पर्सनालिटी को अगर लिखना चाहें तो आई थिंक नमल मैं लिखूँगी अपनी पर्सनालिटी को डिस्क्राइब करने में. थोड़ा सा माइक ऊपर कर लेते हैं ताकि आवाज़ बिल्कुल सही आ रही हो. आई डोंट नो आप लोग इस तरह सोचते हैं मेरी तरह या नहीं सोचते. प्लीज़ ज़रूर बताइएगा नमल आप लोगों की ज़िंदगी में कितनी इंपॉर्टेंट है. इससे पहले जो मुझे नहीं पता मैं ये पहले वीडियो करूँगी या दूसरी वीडियो पहले करूँगी. जो एक और मैंने वीडियो की है जिसमें आई एम टॉकिंग अबाउट सिचुएशनशिप्स एंड हनीन एंड वाई ये बुक आज भी रेलिवेंट है. और उसमें मैंने ये कहा था कि 2017 में निम्रा अहमद ने लिखी है. आज 2025 है, 2225 कह रही थी, 2025 है, 2025. आई डोंट नो व्हाई आई जस्ट वांटेड टू से इट इन उर्दू. 2017, 2225. तो ये आज भी उतनी ही रेलेवेंट है, ये आज भी उतनी ही खूबसूरत है जितनी ये पहले दिन थी. ये आज भी उतनी ही आपको इंटरटेन करेगी, आपको कनेक्ट करेगी जितना ये पहले दिन थी. ये कितनी अमेजिंग बात है ना कि आप कुछ ऐसा लिखें जो आने वाली जनरेशन्स पे जनरेशन्स उससे कनेक्ट कर सकें, जो टेम्प्रेरी नहीं हो, यू नो. सो आज आई एम गोना टॉक अबाउट द सीन जब सादी जा रहा होता है और उसको हनीन पे बहुत गुस्सा होता है. और वो हनीन जब वो ये तब की बात है जब वो अगवा हो चुका होता है और वापस आता है. बाय द वे जिन्होंने ये किताब नहीं पढ़ी है उनके लिए डिस्क्लेमर, इसमें बहुत से स्पॉयलर्स होंगे तो ये आप वीडियो मत देखिए. अगर आप ये किताब नहीं पढ़ी या आप किताब पढ़ने के प्रोसेस में, देन डोंट वॉच इट आफ्टर यू हैव रेड द बुक. सो सादी जो है वो अगवा होके वापस आ गया है, वो फ़रार हो गया है वहाँ से, वो घर वापस आया है. एंड ऑफ कोर्स इतने 8 महीने थे वो बाहर था तो उसका डिस्कनेक्ट हुआ हुआ है अपनी फैमिली से और वो ऐसा एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है. बट प्रॉब्लम्स हो रही हैं और फैमिली भी ग्रो कर गई है, यू नो, वो भी इंडिपेंडेंट हो गए हैं. और बहुत ही जज्बाती जुमले हैं जब वो हनीन को, जो मैं शायद दोबारा भी बात करूँ, जब वो हनीन को फेस करता है और उससे कहता है कि तुमने क्यों किया, तुमने मुझे धोखा दिया, मैं तुम्हारा वो भाई था. और वाकई वो हनीन के साथ हमेशा खड़ा था, उसे गाइड करता था. तो तुमने क्यों हाशिम से बातें की फ़ोन पर, और तुम्हारी वजह से मुझे 8 महीने उसने कितनी अजियत दी. फिर जो छोटा भाई होता है वो आ जाता है, वो कहता है कि आपको नहीं पता कि क्या हुआ, आपको नहीं पता हम यहाँ थे जब 3 महीने हमारे पास ना आप थे ना फारिस थे, तो यू डोंट नो व्हाट्स गोइंग ऑन. एंड वो ये रियलिटी है और आप बस एक अजीब सी कैफियत से गुजर होते हैं. अब सादी जो है वो घर छोड़ के जा रहे हैं. आई जस्ट वांट टू रीड दीज लाइन्स, यू नो. खुदाफिज किए बगैर जा रहे थे क्या? सादी अपनी जगह से हिला नहीं, वहीं खड़ा रहा. सलाम, तुम हमारी सलामती जा रहे हो तो जा क्यों रहे हो? नहीं रह सकता, वहशत होती है मुझे, दिल टूटा हुआ है मेरा. ऐसा ही होता है जब 3 गोलियां लगती हैं, सारे अपने छोड़ जाते हैं, ऐसा ही लगता है. और ये ज़ुमर अपना टाइम याद कर रही है. तुमने चुनना है, तुमने फ़ैसला करना है. अपने ख़ानदान से दूर रह कर ख़ुद को जोड़ लोगे तो जाओ, खुदाफिज कह के निकल जाओ. और अगर मेरी गलतियों से कुछ सीखना है तो वापस आओ और मुझे सलाम कहो. वो कहकर सीने पे बाजू लपेटे खड़ी मुंतज़िर से देखती रही. इसका दिल अंदर से बहुत ज़ोर ज़ोर से धक धक कर रहा था. अगर वो चला गया तो. मैं ये पढ़ रही हूँ और मुझे कुछ हो रहा है, यू नो, मेरे आँख में आंसू आ रहे हैं. मेरे अंदर का जहर सबको हर्ट कर देगा अगर मैं यहाँ रहा तो. नहीं सादी, बात यह है कि तुम्हें नफ़रत है इस काम से जो हनीन ने किया, क्योंकि तुम्हें मोहब्बत है हनीन से. फ़ैसला तुमने करना है. इसके काम से नफ़रत ज़्यादा शदीद है या इसकी मोहब्बत ज़्यादा शदीद है? जिसमें ज़्यादा शिद्दत होगी वो तुमसे चुनाव करवा लेगी. सादी ने खाली खाली नज़रों से उसे देखा. मुझे नहीं लगता अब किसी को मेरी ज़रूरत है. सब मेरे बगैर सीखना रह चुके हैं. इसीलिए सब तुम्हें अपनी ज़िंदगी में वापस लाना चाहते हैं, ज़रूरत के तहत नहीं. किसी को तुम्हारी ज़रूरत नहीं है सादी, मगर मोहब्बत के तहत.
اور کیا تمہیں ابھی تک سمجھ نہیں آیا کہ رشتے وہ خالص زیادہ ہوتے ہیں جن میں محبت ضرورت پہ حاوی ہو جائے. مطلب آپ دیکھیں, یہ میں نے صرف کچھ لائنیں پڑھی اور یہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ ضرورت نہیں, وہاں جائیں جہاں محبت ہو, وہ رشتہ اپنائیے جہاں آپ کی ضرورت سے زیادہ آپ کے لیے محبت ہو. سعدی نے بیگ نیچے ڈال دیا اور پھر قدم قدم چلتا وہ فاصلہ عبور کرنے لگا. زمر وہیں کھڑی رہی, وہ آگے بڑھتا آیا, پھر بھیگی آنکھیں اٹھائیں اور السلام علیکم کہتے ہوئے اس کے گرد اپنے بازو لپیٹ کے خود سے لگا لیا. میں کہیں نہیں جا رہا, مجھے کہیں نہیں جانا. اسامہ خاموشی سے سعدی کو سابقہ جگہ تک لے آیا اور اس کا بیگ اٹھا کر گھر کی طرف بڑھ گیا. زمر نے اسے علیحدہ ہوتے ہوئے مسکرا کر نم آنکھوں سے اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے دیکھا. ویلکم ہوم. یہ وہ بچہ تھا جس کو اس نے انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا تھا, جو رات کو کہانی سنے بغیر سوتا نہیں تھا. اسے آج بھی کہانیاں سنانے کی ضرورت پڑتی رہتی تھی. وہ صرف باتوں سے سمجھتا تھا, اسے صرف باتوں کا فن آتا تھا. اس کو یوں اپنے سامنے دیکھ کر ہسپتال کی رات جب وہ اسے کھویا تھا سے لے کے 9 ماہ بعد اس کو یوں اپنے سامنے کھڑے دیکھنا, اس کے بالوں پہ ہاتھ پھیرنا, اسے مسکرا کر تسلی دینا, زمر کو لگ رہا تھا اسے اس کی ساری دنیا واپس مل گئی. میں اس سے زیادہ نہیں پڑھ سکتی. اف امیزنگ, کتنی خوبصورت, کتنا خوبصورت لکھا ہے. وہ جو کہتی ہے نا واپس آؤ اور مجھے سلام کرو, کتنی خوبصورت بات زمر نے کہی ہے. اور مجھے زمر اور سعدی کی ریلیشن شپ ہمیشہ سے اتنی خوبصورت لگتی ہے. ہمیشہ پھپھو کو ہمیشہ ایک غلط اس میں ہی دیتا ہے, بٹ یہ وہ واحد سٹوری تھی جہاں پھپھو کو اتنا, اور پھپھو کا رشتہ بڑا خوبصورت ہوتا ہے, اتنے خوبصورت طریقے سے پھپھو کا رشتہ سعدی کے ساتھ دکھایا گیا کہ وہ اس کے لیے کچھ کر سکتی ہے اور سعدی اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. آئی تھنک شاید ہم لوگ جہاں محبت کی ایک فینٹیسی ہوتی ہے نا, وہاں رشتوں سے ریلیٹڈ بھی ہمارے اندر ایک فینٹیسی ہوتی ہے کہ ہماری صرف محبت کی, وچ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ایک لڑکا لڑکی کی محبت, اس کے علاوہ بھی جو رشتے ہوں وہ اتنے اسٹرانگ ہوں, اتنے خوبصورت ہوں کہ وہ بھی ایک جنونی حد تک ہمیں ایکسپیرینس کرائیں محبت اور رشتے کو اور چاہے جانے کو. اور بہت کم تعلقات ایسے ہوتے ہیں یا بہت کم کہانیاں ایسی ہوتی ہیں جس میں لڑکا لڑکی نہیں ہو محبت کے پوائنٹ آف ویو سے, اور کوئی اور رشتہ ہو جو اتنا مضبوط ہو. آئی تھنک یہاں پہ سعدی اور زمر کا جو رشتہ تھا وہ اس کہانی کی اسٹرینتھ تھی جو ہمیں اتنی پسند تھی. آئی تھنک جب زمر کو پتہ چلتا ہے کہ سعدی نے اسے کڈنی دی تھی, کڈنی دیتا ہے نا, مجھے کچھ چیزیں بھول بھی گئی ہیں مجھے, اور جب سعدی کو پتہ چلتا ہے کہ زمر نے اس کے لیے کیا کیا, اور جب زمر کو پتہ چلتا ہے سعدی اسے ہاسپٹل ملنے کیوں نہیں آیا تھا اسے گولی لگنے کے بعد, جس کا اس کو ہمیشہ سے شکوہ رہا تھا, اور آئی تھنک میں تو ہچکیوں سے رو رہی تھی اس وقت, اور وہ سعدی کے کھو جانے والا سین بھی. سو بس یہ کتاب بہت خوبصورت ہے, and I'm just gonna maybe keep sharing some scenes from it and my learnings from those scenes, کہ کبھی کبھی نا آپ جن کو پیار کرتے ہیں نا ان کو جانے نہیں دیتے غصے میں, اسپیشلی اگر آپ کے چھوٹے بہن بھائی یا آپ کے کزنز یا آپ کوئی بھی رشتہ, دوست بھی, آپ کو کبھی کبھی پیار سے بات سمجھانی پڑتی ہے, کبھی کبھی ان کو سمجھا کے واپس لانا پڑتا ہے, کبھی کبھی اپنی ایگو اپنا غصہ سائڈ پہ کرنا پڑتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ کبھی کبھی نا دوسرا انسان ویٹ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اسے منا لیں, آپ اس سے پیار سے بات کر لیں. اس کی جو اکڑ ہوتی ہے نا وہ صرف باہر کی ہوتی ہے, جیسے سعدی کی تھی. ایکچولی تو سعدی کو لگ رہا تھا کہ وہ لوگ اسے نہیں چاہتے نا, یہ لوگ سب سمجھ رہے تھے سعدی ان کو نہیں سمجھ پا رہا اور سعدی اپنے وہی غصے میں آ رہا ہے, چیزیں چینج ہو گئی ہیں. بٹ ایکچولی تو سعدی بھی ڈسپلیس فیل کر رہا تھا, اسے لگ رہا تھا اس گھر میں اس کی جگہ نہیں ہے, سب لوگ آگے موو آن کر چکے ہیں, تو اس نے سوچا میں چلا جاتا ہوں, اور وہ ایک بہت ٹرومیٹک ایکسپیرینس سے گزرا تھا. تو یہی چیز ہے کہ کبھی کبھی جو دوسری سائڈ پہ بندہ یا بندی ناراض ہے, شاید وہ صرف باہر کا ایک چیز ہو, آپ کے محبت کے جو 2 جملے جو ہیں نا ان کو اپنے پاس لائیں. بٹ یہ بک بہت خوبصورت ہے اور آئی لائک ایکچولی وانٹ ٹو ریڈ اٹ اگین. لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ اگر میں نے یہ کتاب اٹھا لی نا تو میں اس کو بند نہیں کر سکوں گی, میں 2 راتیں جاگتی رہوں گی, میں اس کو پڑھتی رہوں گی. A lot of people really like ہاشم کاردار کا کیریکٹر آلسو. مجھے اتنا نہیں پسند ہاشم کاردار کا کیریکٹر, میں کبھی اس سے اتنی امپریس نہیں ہوں. وہ بہت اچھا ویلن تھا بٹ وہ کبھی میرے دل کو نہیں چھوا تھا, کبھی مجھے کبھی اس پہ کرش ٹائپ کوئی فیل یا کچھ نہیں آیا. میرے لیے وہ نیگیٹو کیریکٹر ہی تھا بیکاز وہ ہمیشہ سے ان لوگوں کے اگینسٹ تھا. تو آئی تھنک میرے ذہن میں شاید بہت کہانیوں میں نیگیٹو اور پازیٹیو کی ڈفرینسیشن بہت کلیئر ہوتی ہے.
اور کون صحیح ہے کون غلط ہے میں اس طرح حساب سے اپنی پارٹیز چوز کر لیتی ہوں. اب یہ کسی کہانی یا ڈرامے کی اسٹرینتھ ہوتی ہے کہ وہ مجھے ایک جرنی سے گزار کے نیگیٹو کی طرف کے لیے پازیٹیو فیل کرانا شروع کر دے یا پازیٹیو کے لیے نیگیٹو فیل کرانا شروع کر دے. ہاں میں بس ایسے ہی لکھتی ہوں, میں ایسی ہی چیزیں ڈالتی رہتی ہوں. آئی نو آئی وانٹ ٹو بائی بک مارکس, پتہ نہیں مجھے بک مارکس میں اتنا انٹرسٹ کیوں نہیں ہے. آئی ووڈ رادر جسٹ پٹ ان اینی تھنگ, کوئی پیج پڑھا ہوگا, کچھ چیز پڑی ہوگی, میں بیچ میں ڈال دیتی ہوں. یو نو کبھی کبھی وہ دوائی کی کوئی پیچھے گتا ہوتا ہے نا, وہ بھی ڈال دیتی ہوں بک مارک کی طرح اپنے لیے. آئی ڈونٹ نو آپ لوگ کوئی ڈفرنٹ ٹائپ کا بک مارک کرتے ہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا. دیٹس آل. آئی ہوپ یو انجوائے مائی ویڈیو. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ, اینڈ مجھ سے اپنے ویوز ضرور شیئر کیجیے.